کہ 77-78 सालों में एक वजीर आजम भी अपने 5 साल पूरे नहीं कर सकते। कि वो लोग जो कह रहे थे वोट को इज्जत दो, उन्होंने जिनके पैरों में बैठकर वोट की इज्जत कमाई है, वो जिनको राजी रख के आगे चलना चाहते हैं, अगर उन्होंने भी यही वतीरा अपनाए रखा तो वो कभी कामयाब नहीं। कि जब भी कोई वजीर आजम इस मुल्क में वजीर आजम के तौर पर इलेक्ट हुआ है, उसको आना भी आइन के जरिए है, उसको जाना भी आइन के जरिए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेजबान ज़ीशान अफजल धामा और एक बार फिर आप सबको खुशामदीद कहता हूं सिटीजन न्यूज के प्रोग्राम शतरंज में। हफ्ते के रोज जब अदम एतमाद पर काउंटिंग होनी थी, उस दिन मैंने एक वीलॉग किया। उस वीलॉग में मैंने कहा कि इमरान साहब ने अपने पांव पर कुल्हाड़ा मारा है। वो पीटीआई लवर्स ने मुझ पर ठीक ठाक तनकीद की। तनकीद करना उनका हक है, उनका डिसएग्री करना मेरे साथ उनका हक है। बहुत सारे दोस्तों ने इस पर एग्री भी किया। अब मैं उन तमाम दोस्तों को यह बात याद करवाना चाहता हूं कि मैंने बात क्यों कही थी। सबसे पहली बात, यू हैव टू गो बाय द बुक। इट्स नॉट अ किंगडम, इट्स अ रिपब्लिकन। इट्स अ रिपब्लिकन कंट्री। आप बादशाह नहीं हैं, आपको फैसले आइन के अंदर रहते हुए करना पड़ेंगे। इसीलिए पाकिस्तान में साबका अदवार में जब अदालतों ने वज़ीर आज़म को घर भेजा तो उन्हें जाना पड़ा, दिले नख्वास्ता जाना पड़ा। किसी ने कहा वोट को इज्जत दो, तो किसी ने कहा मैं तो आइन का पाबंद था इसलिए खत नहीं लिख रहा था। लेकिन एट द एंड ऑफ द डे दे हैड टू फॉलो द कॉन्स्टिट्यूशन। आज जब अदालत का फैसला आया तो बहुत सारे लोग आज फिर खुशियां मना रहे हैं। उस दिन भी हफ्ते के रोज बहुत सारे पीटीआई लवर्स फेसबुक पर उमड़ आए और कहना शुरू कर दिया कि जनाब इमरान खान ने तो गेंद पार्लियामेंट से बाहर फेंक दी है, इमरान खान ने तो विकेटें ही उखाड़ दी हैं, इमरान खान ने तो चारों खाने चित कर दिया अपोजिशन को। मैंने उस दिन यह कहा था कि वो लोग जिन्होंने कभी आइन का सरे वर्क नहीं पढ़ा वो भी खुशियां मना रहे हैं। भाई आपको पता होना चाहिए कि आइन विम्स पर या आपकी विशेष पर नहीं चलता। आइन में कोई फुल स्टॉप और कामा भी उस वक्त तक आप तब्दील नहीं कर सकते जब तक कि उसमें तरमीम न की जा चुकी हो। एनीवेज, इस बात को अब मैं आगे बढ़ाता हूं। आज बहुत सारे लोग इस चीज की खुशियां मना रहे होंगे कि जनाब बहुत सारे लोगों से मुराद वो सियासी जमातें जो इमरान खान को घर भेजना चाहती थी, उनके वो वर्कर्स आज फेसबुक पर खुशियां मना रहे होंगे, शादियां बजा रहे होंगे। मैं उनसे सिर्फ इतना कहूंगा, उनसे भी और पीटीआई लेवल से भी, ये किसी सियासी जमात की जीत नहीं है, ये किसी सियासी जमात की हार भी नहीं है, ये आइन की जीत है। ये आइन के पासदारी का, आइन से वफा करने का सबने हक अदा किया है। मैं सिर्फ एक बात और भी करना चाहूंगा कि अगर आइन ये कहता कि स्पीकर असेंबली का किंग है और उसको जो चीज चाहे वो कर सकता है, तो शायद मैं भी आज खामोश ही होता। लेकिन एनीवेज, आज ये फैसला आ चुका है। अब इस फैसले के बाद मैं अपना तज्जिया देते हुए इसके दो पहलुओं पर रोशनी डालना चाहूंगा। सबसे पहले, ये हमारी बदकिस्मती है कि 77-78 सालों में एक वजीर आजम भी अपने 5 साल पूरे नहीं कर सका। और वजीर आजम की बदकिस्मती है कि उसने असेंबली के हाथों अदम एतमाद, जो एक जमहूरी अमल है, उसके जरिए जाने से अपने आप को अदालत के जरिए जाना बेहतर समझा और अदालत के जरिए जाने से वजीर आजम की वक़्त में कमी आई है। इसके अलावा मैं अपना यह भी तज्जिया देना चाहूंगा कि जब भी सियासतदानों ने अपनी दाढ़ी फौज के और अदलिया के हाथों में दी है, उन्होंने हमेशा पछतावा ही हासिल किया है। मैं जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पर सादक अमीन वाला आर्टिकल 62-63 लगा था, मैंने तब भी यही कहा था कि आने वाली कुव्वतें भी पछताएंगी। मैं आज भी यह कहता हूं कि वो लोग जो कह रहे थे वोट को इज्जत दो, उन्होंने जिनके पैरों में बैठकर वोट की इज्जत कमाई है, वो जिनको राजी रख के आगे चलना चाहते हैं, अगर उन्होंने भी यही वतीरा अपनाए रखा तो वो कभी कामयाब नहीं होंगे। इसके बाद मैं ये भी कहना चाहूंगा कि वजीर आजम साहब ने जो फैसला किया और जिसने उनसे ये फैसला करवाया, उसकी तारीख ही यही है, जनाब डॉक्टर जहीरुद्दीन बाबर ऐवान साहब। सबसे पहले वो मुशर्रफ को ले डूबे, उसके बाद उन्होंने आसिफ अली जरदारी का बेड़ा गर्क किया, उसके बाद यूसुफ रजा गिलानी को 3 मिनट की सजा दिलवा के घर भिजवाया और अब उन्होंने इमरान खान का बेड़ा गर्क किया है। मैं ये आज जरूर इस चीज पर जोर डालना चाहूंगा कि जब भी कोई वजीर आजम बनता है तो वो ये भूल जाता है कि उसको भी एक दिन घर जाना है, उसने आबे हयात नहीं पी रखा। और एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात करना यहां पर जरूरी है कि जब भी कोई वजीर आजम इस मुल्क में वजीर आजम के तौर पर इलेक्ट हुआ है, उसको आना भी आइन के जरिए है, उसको जाना भी आइन के जरिए है। वी हैव टू सेट द रूल्स, वी कैन नॉट चेंज द रूल फॉर वन सिंगल पर्टिकुलर पर्सन। अब मिसाल के तौर पर अगर इमरान खान साहब मान लिया सादक अमीन भी हैं, तो क्या आने वाले वक्त में हमें इस बात की गारंटी कौन देता है कि जब किसी अगले वजीर आजम के खिलाफ अदम एतमाद आएगी तो तब जो बंदा बैठा होगा वो सादक अमीन होगा? भाई अगर किसी गलत बंदे के हाथ में मुल्क चला जाता है तो वजीर आजम को भी घर भेजने का कोई तरीका होना चाहिए और वो वाहिद अदम एतमाद है जो आईनी तरीका है।
اور اگر اسپیکر وزیر اعظم کا بیٹھا ہوا ہے اور وہ کنگ بن کے اس پر ایسے رولز جاری کرتا ہے اور ایسی آوازیں کستا ہے کہ کہتا ہے کہ بالکل یہ عدم اعتماد ممکن ہی نہیں، یہ پیش ہی نہیں ہو سکتی، تو اس پر باقی جماعتیں کیا کریں گی؟ یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ بھی ہے کہ پاکستان میں ایک دفعہ پھر ایک حکومت کو گھر جانا پڑا ہے۔ لیکن اس حکومت سے بھی میں ایک بات ضرور کہنا چاہوں گا، جو وزیر اعظم کندھوں پر بیٹھ کر آتے ہیں، کندھوں پر، میری بات سمجھیے گا، جو وزیر اعظم کندھوں پر بیٹھ کر آتے ہیں، راتوں رات گیمیں کر کے آتے ہیں، وہ جب کندھے پیچھے ہٹائے جاتے ہیں تو وہ پھر منہ کے بل ہی گرتے ہیں۔ ایسا سبھی کے ساتھ ہوا ہے، لیکن کسی نے کچھ نہیں سیکھا۔ میں امید کرتا ہوں کہ پاکستان کی سیاسی جماعتیں آج سے یہ فیصلہ کریں گی کہ وہ اپنے بلبوتے پر آئیں گی، وہ کسی کے کندھوں پر بیٹھ کر نہیں آئیں گی۔ مجھے ترس آتا ہے اپنے ملک کی اس قسمت پر کہ ایک شخص پنڈی سے اٹھ کر پشاور چلا گیا ہے اور سارے کا سارا سیاسی انتظام اور سارے کا سارا سیاسی ڈھانچہ منہ کے بل گر گیا ہے۔ صرف ایک شخص، 22 کروڑ کی آبادی میں ایک شخص اپنی جگہ سے ہلا ہے اور سارے کا سارا نظام درہم برہم ہو گیا ہے۔ اب کسی ایک شخص کو ہمیں یہ فیصلہ کرنا ہے کہ کیا یہ ملک کسی ایک شخص کو چلانا ہے، اور آئین کے بارے میں جس نے ان کو گائیڈ کیا ہے، سب سے پہلے اس نے مشرف کا بیڑا غرق کیا، یعنی کہ ڈاکٹر ظہیر الدین بابر اعوان صاحب، پھر انہوں نے جناب بیڑا غرق کیا آصف علی زرداری کا، پھر انہوں نے گھر بھجوایا 3 منٹ کی سزا دلوا کے یوسف رضا گیلانی کو، اور اب انہوں نے عمران خان صاحب کو بڑا اچھا مشورہ دیا کہ جناب آپ کا بیڑا غرق میں کرواتا ہوں، آپ اپنے ماتھے پر آئین شکنی کا کلنک لگوا لیں میرے ذریعے۔ جناب بابر اعوان صاحب نے، فواد چودھری صاحب نے بڑی مدد کی، یہ ایک کلنک کا ٹیکہ کہ آئین شکن ان کو بنا دیا ہے۔ میرے لیے ایک بہت بڑی یہ کوئی خوشی کی بات نہیں ہے۔ آج پھر معاملہ کچھ ویسا ہی ہے، فیس بک پر آج پھر شادیانے بجا رہے ہیں، سوشل میڈیا پر آج ایک پھر خوشیاں بکھیری جا رہی ہیں اور لوگ بہت زیادہ خوش ہیں کہ عمران خان صاحب گھر جا رہے ہیں۔ ہمارے لیے یہ لمحہ فکریہ ہے کہ 77-78 سالوں میں کوئی وزیر اعظم بھی اپنا ٹینیور پورا نہیں کر سکا۔ کچھ کو گھر بھیج دیا گیا، کچھ گھر چلے گئے، اور کچھ کو انگوٹھے کے نیچے لا کر دبا دیا گیا۔ اس پر ایک بات بہت اہم ہے کہ جو کوئی بھی کسی کندھے پر بیٹھ کر آئے گا، جب کندھا ہٹا لیا جائے گا تو وہ بھی تو منہ کے بل ہی گرے گا۔ ہمیں ہماری سیاسی جماعتوں کو یہ سوچنا پڑے گا کہ کب تک ان کندھوں کا وہ سہارا لیتے رہیں گے۔ جب تک ان کندھوں کا وہ سہارا لیتے رہیں گے ان کا کوئی مستقبل نہیں بن پائے گا۔ کبھی کہتے ہیں ووٹ کو عزت دو، تو کبھی کہتے ہیں جناب کی ایکسٹینشن کے لیے سارے جا کے ووٹ ڈالاؤ۔ جب تک یہ ڈبل سٹینڈرڈ رہے گا تب تک کوئی بھی وزیر اعظم اپنا ٹینیور پورا کرتا ہوا مجھے دکھائی نہیں دیتا، اور جب تک وزراء اعظم کو اس ملک میں عزت نہیں ملتی، جب تک پی ایم اور پی این میں کوئی فرق نہیں آتا، تب تک یہ ملک ایسے ہی رہے گا۔ لیکن یہ کسی سیاسی جماعت کی جیت نہیں ہے، یہ کسی سیاسی جماعت کی ہار نہیں ہے، یہ جیت ہے آئین پاکستان کی، اور پاکستان کا آئین جیتا ہے، کیونکہ کسی ایک فرد واحد کے لیے، چاہے وہ ٹیپو سلطان ہو، چاہے وہ صلاح الدین ایوبی ہو، چاہے وہ صادق امین ہو، چاہے وہ مسٹر 10% ہو، چاہے وہ نام نہاد چور ہو، کسی کے لیے بھی آئین تبدیل نہیں کیا جا سکتا۔ اور ایک اور اہم بات کہ جب بھی کوئی بھی وزیر اعظم اس ملک کا بنے، ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اس کی بھی پوچھ گچھ ہونی چاہیے، اس پر بھی ایک تلوار لٹکنی چاہیے۔ آج ہم مان لیتے ہیں ان لوگوں کی جو پی ٹی آئی لورز ہیں کہ عمران خان صاحب کے ساتھ بہت بڑا ظلم ہوا ہے، ان کے ساتھ آئین بھی، ان کے لیے تو آئین بھی تبدیل کر دینا چاہیے تھا، ان کے آگے صرف ایک عرض ہے۔ آج تو آپ کے صادق امین عمران خان صاحب بیٹھے ہیں، آج تو آپ کے صلاح الدین ایوبی صاحب بیٹھے ہیں اقتدار میں، کل کو جب وہ نہیں ہوں گے، ان کی جگہ کوئی چور کرپٹ آ کے بیٹھ گیا تو تب بھی عدم اعتماد کا یہی حال ہوگا، تب بھی اسپیکر کنگ بن کر اپنی مرضی کرے گا۔ ایسا ہو نہیں سکتا۔ اور ایک اور بڑی بات اہم ہے، یہ جو خوشیاں منا رہے ہیں ان کے لیے ایک پیغام ہے، آپ پر 62-63 لگی تھی اور انہوں نے اپنی خودکشی آئین کو پامال کر کے کر لی ہے۔ عمران خان صاحب کے لیے سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ ہی از دا فرسٹ سویلین who has been آپ کہہ سکتے ہیں کہ who has been found guilty for abrogating the constitution of Pakistan. We have to set the rules of the game. ہم لوگ کسی ایک شخص کے لیے آئین تبدیل نہیں کر سکتے۔ اور آج اس پروگرام میں آپ سب کے سامنے یہ بھی عرض کرنا چاہوں گا کہ جب تک پاکستان کا کانسٹیٹیوشن فلی فالو نہیں ہوگا تب تک ہم کسی قسم کا کوئی درخشاں مستقبل نہیں دیکھ سکتے۔ ایک طرف 5-0 کے حساب سے یہ فیصلہ آیا ہے ججز کا، میں تو اس کو سراہتا ہوں، لیکن ساتھ میں یہ بھی ضرور کہوں گا یہ خوشیاں منانے کا وقت ہرگز نہیں ہے، یہ سول سپرمیسی کا وقت ہے۔ جب بھی سیاستدانوں نے اپنی داڑھی فوج اور عدلیہ کے ہاتھ میں دی ہے، ان کے ہاتھ میں ضلالت اور خواری ہی آئی ہے، اور مجھے ڈر ہے کہ کہیں پھر ایسا ہو نہ جائے۔ آج کے اس پروگرام، آج کے اس وی لاگ میں نے جتنی بھی باتیں کہی ہیں، میں سمجھ سکتا ہوں
کچھ لوگ آج بہت زیادہ خوشیاں منا رہے ہیں، کچھ لوگ آج بہت زیادہ غم میں ہیں، بلکہ ایک حساب سے دیکھا جائے تو ایک ٹھیک ٹھاک حصہ اوورسیز پاکستانیوں کا تو آج غم میں ہے، بلکہ یورپ پورا تو میں سمجھتا ہوں کہ آج ایک دکھ اور کرب میں ڈوبا ہوا ہے۔ لیکن ان تمام لوگوں کے لیے میں ایماندارانہ اور خلوص کے ساتھ ایک بات کروں گا، وہ یہ ہے کہ آئین کو فالو کرنا چاہیے، آئین ہی مقدم ہے۔ باقی اپنے عزیز و اقارب رشتہ داروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور پروگرام کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد، آئین زندہ باد۔ خبر کی خے سے رے تک، عوام سے ایوان تک، مسائل سے ان کے حل تک، عمل سے تکمیل تک، تکمیل سے انجام تک۔ دیکھیے پروگرام گراؤنڈ ریالٹی جمعرات دوپہر 1 بجے صرف سٹیزن نیوز پر۔